बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आके यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर कुछ आलमी बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन काम एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि सऊदी अरब ने और दीगर 8 अरब मुल्कों ने लबनान के साथ सफारती ताल्लुकात ख़त्म कर दिए हैं। सऊदी अरब के ख़िलाफ़ और अरब इत्तिहाद के ख़िलाफ़ लबनान के वज़ीर ने बयान दिया था कि यमन के अंदर सऊदी अरब और अरब इत्तिहाद लोगों पर जुल्म कर रहे हैं। यमन की जंग में सऊदी अरब नाहक है जबकि हूसी बरहक हैं और हूसियों पर हमले सऊदी अरब कर रहा है। नाज़रीन काम इस वाक़े के बाद सऊदी अरब की जानिब से जो सऊदी अरब के अंदर लबनान का सफ़ीर है उसे 48 घंटों में मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया गया और इसी तरह से कुवैत की जानिब से, बहरीन की जानिब से, कतर की जानिब से और मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब से, मिस्र की जानिब से भी यही ऐलान किया गया है कि उनके मुल्क से लबनान का सफ़ीर निकल जाए, चला जाए। नाज़रीन काम साद अल हरीरी जो लबनान के साबिक़ वज़ीर आज़म रह चुके हैं, उनके वालिद रफ़ीक हरीरी बड़े मशहूर सियासतदान गुज़रे हैं। तो साद अल हरीरी के हवाले से बयान नशर हो रहा है कि उन्होंने कहा है कि दरअसल लबनान के अंदर जो हिज़्बुल्लाह है, जो ईरान नवाज़ है, ये सऊदी अरब और लबनान के बाहमी ताल्लुकात को ख़राब करने के पीछे है। नाज़रीन काम आप जानते हैं नाज़रीन काम आप जानते हैं ईरान की प्रॉक्सी वार से शाम, लबनान, यमन, इराक, लीबिया और इसके अलावा अफ्रीका के बहुत से ममालिक मुतासर हैं और ईरान को ज़िम्मेदार ठहराया जाता है कि ईरान लबनान के अंदर हालात की ख़राबी के पीछे है। पिछले 2-3 सालों से लबनान सियासी तौर पर अबतर हो चुका है। लबनान के अंदर कशीदगी है, कोई मुस्तकिल हुकूमत नहीं है, अफरा तफरी है, पुलिस और फ़ौज और आवाम में झड़पें हो रही हैं। जो लबनान के अंदर हिज़्बुल्लाह है जिसके सरबराह हसन नसरुल्लाह हैं, उनकी जानिब से वहाँ की जो हुकूमत कोई भी बनती है उसको तोड़ दिया जाता है, उस पर इत्तिफाक नहीं होता है। और लबनान के अंदर ईसाइयों का भी काफ़ी गहरा असर रसूख है। फ़रांस की सलीबी हुकूमत लबनान के अंदर मदाखलत किए हुए है। फिर नाज़रीन काम इसराइल भी अपने सियासी मकासद के लिए लबनान के अंदर इंतशार और फसाद फैलाने के पीछे है और लबनान के हालात को ख़राब करवाए हुए है। नाज़रीन काम लबनान के अंदर मुसलमान बिलखुसूस सुन्नी मुसलमान बेहद परेशान हैं और वो मुस्तकिल जो हुकूमत ना होने की वजह से महंगाई है, बेरोज़गारी है, उससे तंग आए हुए हैं और लबनान के अंदर मुसलमान हिजरत पर मजबूर हो रहे हैं। इसराइल का ख्वाब है कि लबनान को मिटाकर ग्रेटर इसराइल को बनाया जाए। लबनान इसराइल फ़लस्तीन के साथ मुल्हिक है और लबनान के इलाकों पर, फ़लस्तीन के बाकी मानदा इलाकों पर शाम के अंदर कब्ज़ा वगैरह कर लिया जाए। ये ख्वाब है इसराइल का और इसी ख्वाब के लिए इसराइल आगे बढ़ रहा है। तो बहरहाल नाज़रीन काम ये बड़ी ख़बर है जिससे अरबों के लबनान के साथ ताल्लुकात ख़राब हो गए हैं। दूसरे लफ्ज़ों में अरबों के दरमियान और ईरान के दरमियान जंग भी शुरू हो चुकी है। नाज़रीन काम एक और बड़ी खबर सामने आ रही है कि इसराइल के फ़लस्तीन के अंदर मज़ालिम जारी हैं। आज भी फ़लस्तीनियों पर यहूदियों के हमले हुए हैं जिसमें कई मुसलमान फ़लस्तीनी ज़ख्मी हुए हैं। दूसरी तरफ से इसराइली मंदूब जो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर मुस्तक़िल मंदूब हैं, उन्होंने इंसानी हक़ूक़ की जो ताज़ा रिपोर्ट है उसे अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर फाड़ डाला है, क्योंकि इंसानी हक़ूक़ की रिपोर्ट में कहा गया था कि फ़लस्तीन के मुसलमानों पर इसराइल जुल्म कर रहा है। इसके अलावा यूरोप की जानिब से जो फ़लस्तीन की नई आबादकारी है, इसराइल की जो नई आबादकारी है फ़लस्तीनी इलाकों में, इसकी भी शदीद मज़म्मत की गई है जिस पर काफ़ी तकलीफ़ हो रही है इसराइल को। और अमेरिका के अंदर भी जो इसराइल की मुखालफत है वो काफ़ी बढ़ रही है। बहुत से सेनेटर्स हैं, बहुत से कांग्रेस के लोग हैं जो इसराइल की वहशियाना जो फ़ैसले हैं उनके ख़िलाफ़ बयानात दे रहे हैं। नाज़रीन काम एक और बड़ी ख़बर आपके सामने रखते हैं। ये ख़बर है फ़्रांस, बरतानिया, यूरोप, अमरीका के बाहमी लड़ाई के हवाले से, झगड़े के हवाले से। नाज़रीन काम इन दिनों फ़्रांस और बरतानिया के दरमियान हालात काफ़ी कशीदा हो चुके हैं। फ़्रांस और बरतानिया के दरमियान नौबत जंग तक जा पहुँची है। इस वक्त G20 ममालिक के जो सरबराहान हैं वो इटली के अंदर, रोम के अंदर मौजूद हैं। लेकिन दूसरी तरफ से इसी जो इवेंट है इसके मौके पर जो आपस में लड़ाई जो जारी है, चपकलश जारी है, इस पर मीडिया में ख़बरें भी आ रही हैं।
آپ جانتے ہیں فرانس نے برطانیہ کا ایک شکاری یا بحری جہاز تھا وہ پکڑ لیا تھا، جو مچھلیاں وغیرہ کا شکار کر رہے تھے، وہ جہاز تھا جسے پکڑا گیا ہے اور اس کی کافی تحقیق ہو رہی ہے فرانس کے اندر، جس پر برطانیہ نے شدید دھمکی دی ہے فرانس کو کہ ہمارے حقوق کو یا ہمارے خلاف اس طرح کا رویہ اپنا کر فرانس دشمنی کو مول لے رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین کرام، جو بائیڈن کی فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون سے اٹلی کے اندر، روم کے اندر ملاقات بھی ہوئی ہے۔ آپ جانتے ہیں جو بائیڈن یعنی امریکہ کے جو صدر ہیں اور فرانس کے صدر ہیں، ان کی یہ ملاقات ہے جو امریکہ اور فرانس کے درمیان آبدوزوں کا معاملہ ہے، اس کے بعد پہلی ملاقات ہے۔ ناظرین کرام، آپ کو اچھی طرح سے معلوم ہوگا کہ جو فرانس نے معاہدہ کر رکھا تھا، بلکہ آسٹریلیا نے معاہدہ کر رکھا تھا فرانس کے ساتھ $60 ارب کا، جس میں بحری آبدوزیں، بحری جہاز فرانس نے بنا کر آسٹریلیا کو دینے تھے، لیکن یہ معاہدہ امریکہ کی وجہ سے آسٹریلیا نے منسوخ کر دیا اور امریکہ نے کہا آسٹریلیا کو کہ ہم آپ کو آبدوزیں بنا کر دیں گے، ہم آپ کو بحری جہاز دیں گے، جوہری ہتھیار بھی دیں گے، جوہری ہتھیاروں سے لیس ہوں گی آبدوزیں اور بحری جہاز، لہٰذا آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ فرانس سے معاہدہ ختم کر دیں۔ آسٹریلیا کا فرانس سے معاہدہ ختم ہوا تو فرانس کو $60 ارب کا دھچکا لگا اور اس کے بعد فرانس نے اپنے سفیر کو امریکہ سے بلا لیا، برطانیہ سے بلا لیا، آسٹریلیا سے بلا لیا اور یہ سفارتی جھگڑا شروع ہو گیا۔ اب ناظرین کرام، ایمانوئل میکرون کے ساتھ جو بائیڈن کی ملاقات ہوئی ہے، اس میں اس معاملے کو اٹھایا گیا ہے اور جو خبریں ہیں کہ اب اس معاملے کو بہتر کرنے کے لیے دونوں ملکوں میں اتفاق رائے ہوئے ہیں، لیکن ناظرین کرام، ماہرین یہ بتاتے ہیں کہ فرانس اور امریکہ کے درمیان جو جھگڑا ہے یہ حل ہونے والا نہیں ہے۔ اب یورپ پہ ٹوٹ پھوٹ اور انتشار کی طرف جا رہا ہے۔ یورپ کی جو بالادستی تھی، یورپ کا جو عروج تھا، وہ اب زوال پذیر ہے اور یورپ پہ جو ظلم کیا ہے یورپ نے اور امریکہ نے مل کر مسلمان ملکوں پر، جیسا کہ عراق کے اندر، شام کے اندر، افغانستان کے اندر، اب ان مظالم کا جو نتیجہ ہے وہ یورپ کو بھگتنا پڑے گا۔ اس لیے ان کے درمیان صلح ہونا ناممکن ہے اور اس لیے ان کے درمیان جو حالات ہیں وہ بھی اب بہتر نہیں ہوں گے، ماہرین یہ بتاتے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یہ خبر ہے امریکہ اور روس کے درمیان باہمی جنگ کے حوالے سے۔ آپ جانتے ہیں روس اور امریکہ ایک دوسرے کو اپنا حریف سمجھتے ہیں۔ آج کی بڑی خبر یہ ہے کہ امریکہ نے روس کے 55 سفارتکاروں کو امریکہ چھوڑنے کا حکم دے دیا ہے۔ روس نے کہا ہے کہ یہ ہمارے خلاف ایک بڑا حملہ ہے اور امریکہ کو اس کا ہم بھرپور جواب دیں گے۔ روس کو امریکہ اور یورپ اپنے لیے بڑا خطرہ سمجھتے ہیں، نہ صرف روس کو بلکہ چائنا کو بھی یورپ اور امریکہ اپنے لیے خطرہ سمجھتے ہیں۔ امریکہ اور یورپ کا اتحاد ہے چائنا کے خلاف اور رشیا کے خلاف ہے، کیونکہ چائنا اور رشیا یہ دونوں مل کر امریکہ اور یورپ کے لیے خطرہ بنے ہوئے ہیں۔ لیکن روس اور امریکہ اور یورپ کے درمیان سفارتی جنگ تیز ہو چکی ہے۔ روس نے بھی یورپی ممالک کے سفیروں کو اپنے ملک سے نکالا ہے اور یورپ کے اندر سے بھی روسی سفیروں کو نکالا گیا ہے اور اب امریکہ کے اندر سے بھی روسی سفیروں کو، سفارتکاروں کو نکالا جا رہا ہے اور روس نے کہا ہے کہ ہم بھی امریکہ کے سفیروں کو اپنے ملک سے نکالیں گے۔ تو یہ ان کے درمیان جھگڑا کافی طویل ہو رہا ہے اور اس سے نقصان عالمی سطح پر بہت سے ملکوں کو ہو سکتا ہے اور یہ سرد جنگ ہے جس سے امریکہ کو، یورپ کو، چائنا اور رشیا کو کافی نقصان پہنچے گا اور ان کے اتحادیوں کو بھی۔ ناظرین کرام، ایک اور بڑی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یہ خبر ہے سوڈان سے۔ سوڈان کے اندر احتجاج ہو رہا ہے۔ وہاں پر جو عبد الفتاح برہان ہیں، انہوں نے حکومت کا تختہ ایک مرتبہ پھر الٹ دیا ہے اور حکومت کے جو عہدیدار تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، یہاں تک کہ مختلف ملکوں میں سفیروں کو معطل کر دیا گیا ہے اور عبد الفتاح برہان نے ہر جگہ پر فوج کو ڈپلائی کر دیا ہے۔ مظاہرین سڑکوں پر ہیں کہ ہمارے جو حکومتی شخصیات ہیں ان کو بحال کیا جائے، فوجی آمریت، ڈکٹیٹرشپ منظور نہیں ہے، لیکن لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس پورے ہنگامے کے پیچھے اسرائیل اور صلیبی طاقتوں کے اہداف ہیں۔ جس طرح سے سوڈان کو پہلے توڑا گیا اور جس طرح سے اسرائیل نے پریشر ڈالا کہ سوڈان اسرائیل کو تسلیم کرے، بالکل اسی طرح سے اب ایک مرتبہ پھر مارشل لا لگا کر اور فوج کو اقتدار دے کر عالمی طاقتیں اپنے خفیہ اہداف کو حاصل کرنا چاہتی ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، اس ویڈیو کے حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے ہم تک لازمی پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ کو فالو کر سکتے ہیں، آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں، ہمارے واٹس ایپ کے نمبروں پر میسج کر کے ہمارے گروپوں کے اندر بھی شامل ہو سکتے ہیں، وہاں بھی آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔